یہ سب کر سکتی ہے۔ سیکنڈ، روزہ۔ نسائی کی روایت ہے حاملہ عورت چاہے تو روزہ چھوڑ سکتی ہے، لیکن اگر فزیکل فٹ ہے تو رکھ بھی سکتی ہے۔ یہ معاملہ اس کی صحت کا ہے اور اس کے ڈاکٹر سے مشورے پہ ڈیپینڈ ہے، لیکن شرعی اعتبار سے روزہ رکھ بھی سکتی ہے اور روزہ چھوڑ بھی سکتی ہے۔ اینی تھنگ شی کین ڈو ڈیپینڈنگ اپون ہر ہیلتھ، کچھ بھی کر سکتی ہے جیسی اس کی صحت ہے اس کے اعتبار سے۔ ٹھیک ہے، کہ رکھنا چاہے ڈاکٹر بولتا ہے یس یو کین گو تو پھر رکھو، وہ ڈاکٹر بولتا ہے نہیں ابھی مت رکھو تو وہ چھوڑ بھی سکتی ہے، چونکہ سنن نسائی کی روایت ہے حاملہ عورت روزے کو چھوڑ سکتی ہے۔ آپ روزہ چھوڑ کے اس کو کیا کرنا ہے، بعد میں اس روزے کی گنتی کو پورا کرنا ہے، بعد میں مطلب بچے کی پیدائش کے بعد، یاد رکھے۔ ٹھیک، روزے کا مسئلہ ہو گیا۔ تیسرا، حمل کے دوران جو خون آتا ہے وہ کیا ہے، یہ مسئلہ بھی بہت ساری عورتیں پوچھتی ہیں، تو یاد رکھ لیجیے، حمل کے دوران جو خون آتا ہے وہ نہ تو حیض ہے اور نہ ہی نفاس ہے۔ نفاس وہ خون ہے جو پیدائش کے بعد آتا ہے، حیض وہ خون ہے جو عام مہینے واری آتا ہے۔ ابھی جو خون آتا ہے جب بچہ پیٹ میں پنپنے لگتا ہے پریگنینسی کے دوران، یہ علماء لکھتے ہیں نہ تو حیض ہے نہ تو نفاس ہے، یہ فاسد خون ہے۔ فاسد مطلب ان کیٹیگرائزڈ ہے بھی۔ اس خون کے جانے سے نہ روزہ چھوڑنے کی ضرورت ہے نہ نماز چھوڑنے کی ضرورت ہے، نماز بھی رکھ پڑیں گی روزہ بھی رکھیں گی، یہ خون سے کوئی پرابلم نہیں ہوتا۔ اگر یہ خون جا رہا ہے تو یہ صرف فرق اتنا ہے کہ جب یہ خون جائیں گا تو وہ اپنے آپ کو صاف کریں گی، مطلب استنجا کریں گی، اپنے آپ کو صاف کریں گی، آپ کو صاف کپڑے سے کر سکتی ہے، پانی سے کر سکتی ہے، اس کے بعد ایک نئے وضو سے ایک نماز پڑھیں گی، مطلب ایک وضو سے دو نمازیں نہیں پڑھیں گی۔ اور اگر یہ کنٹینیوس جا رہا ہے کنٹینیوس، تو علماء نے لکھا یہ اس بیماری کے جیسا ہے جیسے پیشاب کی اور ہوا خارج ہونے کی بیماری ہوتی ہے، اور ایسی دو بیماریوں میں جس کو پیشاب کے خطرے جانے کی بیماری اور ہوا کنٹینیوس خارج ہوتی ہے، پیٹ کی بیماری، السر کی کسی اور وجہ سے، ایسے لوگوں کے لیے ایک نماز کے لیے ایک وضو کافی ہے، پھر چاہے کتنے ہی خطرے نکلے یا کتنی ہوا خارج ہو۔ صرف احتیاط یہ ہے کہ پیشاب کے خطرے کپڑوں پہ لگے تو وہ کچھ ایسی چیزیں لگا لے شرمگاہ کے پاس کہ پیشاب اس میں جذب ہو جائے۔ تو یہ مسئلہ اس عورت کے لیے بھی لاگو ہوں گا کہ اگر خون جا ہی رہا ہے جو کہ حیض کا بھی نہیں ہے اور نفاس کا بھی نہیں ہے، اولاد کی پیدائش سے پہلے، تو ایسی شکل میں وہ کچھ لگا لے۔ آج کل تو بہت آسان ہے، کاٹن پیڈز ہیں، نیپکنس ہیں، وہ یوز کر لیں اور وضو کر لیں اور نماز پڑھ لیں، لیکن اگلی نماز کے لیے پھر سے اس کو صاف کرنا پڑے گا، دھونا پڑے گا، پھر ایک وضو کرنا پڑے گا، پھر نماز پڑھنا، اتنا بس فرق رہے گا، سمجھ گیا؟ تو یہ خون وہ نہیں ہے، اور ایسی حالت میں اس کے لیے نماز بھی ہے، روزہ بھی ہے اگر صحت ہے تو، کیونکہ روزے کی تو معافی بھی ہے، بعد میں بھی رکھ سکتی ہے، اور شوہر کے لیے بھی حلال ہے۔ یہ تینوں چیزیں اس معاملے میں لاگو ہوں گی۔ میں سمجھتا ہوں یہ معاملہ بھی کلیئر ہو گیا۔ آئیے اور ایک مسئلہ جو